अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। पहले हम दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। प्यारे बच्चों, आज हमने तर्जुमातुल कुरान का सूरह अहकाफ़ का लॉन्ग क्वेश्चन पढ़ना है। सूरह अहकाफ़ मक्की सूरत है। इसमें 45 आयात हैं। इनको अंडरलाइन कर लें, जैसे मैंने अंडरलाइन किया हुआ है वैसे ही अंडरलाइन कर लें। सूरह अहकाफ़ मक्की सूरत है। दो सूरतें की कैटेगरी होती है, या तो सूरतें मदनी होती हैं या मक्की होती हैं। तो ये सूरह अहकाफ़ मक्की सूरत है और इसके अंदर 35 आयात हैं और इसके रकू 4 हैं, 4 रकू हैं। अब इसका हम मुख्तसर तारुफ़ पढ़ते हैं। सबसे पहले इसका माना आ जाएगा। अहकाफ़ कहते किसे हैं? अहकाफ़ का माना है रेत के टीले। आगे आ जाएगा वजह तस्मिया, इसका पॉइंट बनेगा वजह तस्मिया। जिस जगह कौम आद आबाद थी, इसे अहकाफ़ कहा जाता था क्योंकि वहाँ रेत के बहुत से टीले थे। सूरह अहकाफ़ की आयत नंबर 21 में इस जगह का ज़िक्र आया है। इसी मुनासबत से इसका नाम सूरतुल अहकाफ़ रखा गया है कि सूरह अहकाफ़ में जो है इस जगह का अहकाफ़ का ज़िक्र आया, रेत के टीलों का ज़िक्र है, कौम आद का ज़िक्र है। इसी मुनासबत से इसका नाम अहकाफ़ रखा गया है। उसके बाद पैराग्राफ में आ रहा है शान नज़ूल कि किस वजह से ये सूरत नाजिल हुई। ये सूरत उस वक़्त नाजिल हुई जब जिन्नात की एक जमात ने हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान मजीद सुना था। ये वाक़या हिजरत से पहले उस वक़्त पेश आया जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ से वापस तशरीफ़ ला रहे थे और नखला के मकाम पर फ़जर की नमाज में कुरान मजीद की तिलावत फरमा रहे थे। उस वक़्त ये अहकाफ़ का वाक़या पेश आया और तब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह अहकाफ़ को नाजिल किया। अब आ जाता है हम सूरह अहकाफ़ के ख़ुलासे के में अंदर कि सूरह अहकाफ़ की पूरी सूरत में कौन कौन सी चीज़ों का ज़िक्र है। मक्की सूरत है ये, तो मक्की में ज़्यादातर तौहीद, रिसालत और आखिरत का बयान होता है। इसी तरह सूरह अहकाफ़ में भी तौहीद, रिसालत और आखिरत के असबात और हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देना है। ये इसका ख़ुलासा है। अब आ जाएंगे हम आगे मज़ामीन की तरफ। मज़ामीन में 3 कैटेगरीज़ होती हैं। पहला होता है इब्तदाई हिस्सा, दूसरा होता है दरमियानी हिस्सा और तीसरा है इख्तितामी हिस्सा। आज हम पहले पढ़ेंगे इब्तदाई हिस्सा। सूरह अहकाफ़ के शुरू में शिरक की मज़म्मत की गई है। फिर कुरान मजीद रिसालत और आखिरत पर मुशरिकीन से एतराज़ात का जवाब दिए गए हैं। इस सूरत में वालिदैन के साथ हुस्न सलूक की भी तलकीन की गई है। माँ का ख़ास तौर पर ज़िक्र फरमाया गया है। अपनी औलाद के लिए बहुत सी मुशक्क़तें बर्दाश्त करती है। औलाद के शुक्रगुज़ार होने और कनात वाली ज़िंदगी गुजारने को इनकी बेहतरीन खूबी के तौर पर बयान किया गया है। जो लोग अपने वालिदैन से बुरा सलूक करते हैं उनके बुरे अंजाम से भी ख़बरदार किया गया है। अल्लाह ताला ने, अब यहाँ पे आ जाएगा आपका ये सारा वालिदैन के साथ हुस्न सलूक। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अपनी इबादत के बाद वालिदैन से हुस्न सलूक को सबसे अहम करार दिया। गोया हक़ूक़ुल इबाद में सबसे पहला हक़ जो होता है वो वालिदैन का होता है कि हक़ूक़ुल इबाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान किए हैं, उसमें सबसे पहला हक़ अल्लाह ताला ने वालिदैन का रखा है। ये तो था इब्तदाइया हिस्सा। अब आ जाएगा दरमियानी हिस्सा। दरमियानी हिस्से में अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं? तारीख़ से बुरे किरदार की मिसाल के तौर पर कौम आद का ज़िक्र किया गया है। ये कौम जज़ीरा अरब के जनूबी इलाके अमान के करीब रहती थी। इन्हें अपनी जिस्मानी ताकत पर बहुत घमंड था, यानी कि घमंड मतलब गरूर था उन्हें। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने जो कौम आद पर नाजिल हुए थे नबी, वो उन्होंने अपनी कौम को अल्लाह ताला की फरमाबरदारी बनने की दावत दी।
لیکن انہوں نے انکار کیا، یعنی کہ قوم نے ان کا انکار کیا، ان کو مانا ہی نہیں۔ پھر یہ قوم اپنی جسمانی طاقت اور غرور کے ساتھ ہلاکت کا شکار ہو گئی۔ اپنی نافرمانی کی وجہ سے اللہ رب العزت نے ان کی نافرمانی کی وجہ سے انہیں عذاب میں مبتلا کر دیا اور وہ ہلاک ہو گئی، اس کا شکار ہو گئی۔ اب آ جائے گا، یہ اس کا قوم عاد کا درمیانی حصے میں ذکر ہے سورہ احقاف میں۔ اب آ جائے گا آخری حصہ۔ آخری حصہ میں سورہ احقاف کے آخر میں جنات کا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قرآن مجید سن کر ایمان لانے کا واقعہ بیان کیا گیا اور آخرت کا تذکرہ کیا گیا آخری حصے میں۔ یہ سورۃ چونکہ سفر طائف کے بعد نازل ہوئی تھی، اس لیے اس میں حضرت محمد رسول اللہ ختم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خصوصی تسلی سے نوازا گیا ہے، اور آپ ختم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ثابت قدم رہنے کا تذکرہ کیا گیا آخری حصے میں۔ یہ سورۃ چونکہ سفر طائف کے بعد نازل ہوئی تھی، اس لیے اس میں حضرت محمد رسول اللہ ختم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خصوصی تسلی سے نوازا گیا ہے، اور آپ ختم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ثابت قدم رہنے کا حکم دیا گیا ہے۔ جنات کا اسلام قبول کرنا بھی دراصل اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ ختم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حوصلہ افزائی کی ہی ایک صورت تھی۔ یہ تو تھے ان کے مضامین۔ اب ہم پڑھیں گے علمی اور عملی نکات۔ اب اس قرآن پاک میں اس سورہ احقاف کے اندر کچھ نکات کو مد نظر رکھتے ہوئے بک والوں نے جو ہے وہ رائٹ کیا ہے، چند نکات باہر نکالے ہیں، وہ آپ اس سے کے علاوہ بھی اگر ترجمے میں آپ کو کوئی اور نقطہ نظر آتا ہے تو آپ اس کو بھی لکھ سکتے ہیں۔ سورہ احقاف کے مطالعے کرنے سے جو علمی اور عملی نکات معلوم ہوتے ہیں ان میں سے کچھ یہ ہیں۔ نمبر 1، سورہ احقاف کی آیت نمبر 5 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا لوگ جن معبودوں کو بھی پکارتے اور پوجا کرتے ہیں وہ نہ تو ان کی پکار سن سکتے ہیں اور نہ قیامت تک ان کا پکار کا کوئی جواب دے سکتے ہیں۔ سورہ احقاف کی آیت نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قیامت کے دن مشرکین کے بنائے گئے جھوٹے معبود ان کے دشمن ہوں گے۔ سورہ احقاف آیت نمبر 12 سے 14 کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن مجید ظالموں کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے خبردار کرتا ہے اور نیک لوگوں کو جنت اور اس کی نعمتوں کی خوشخبری دیتا ہے۔ سورہ احقاف آیت نمبر 16 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والی صاحب ایمان اور نیک اولاد کو اللہ تعالیٰ بخش دے گا اور جنت عطا فرمائے گا۔ سورہ احقاف آیت نمبر 15 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم فرمایا ہے۔ سورہ احقاف آیت نمبر 20 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ تعالیٰ آخرت میں کافروں کی نیکیاں قبول نہیں فرمائے گا، ان کی نیکیوں کا بدلہ انہیں دنیا ہی میں مل سکتا ہے۔ سورہ احقاف آیت نمبر 31 میں اللہ رب العزت فرما رہے ہیں جب جنات نے حضرت محمد رسول اللہ ختم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم سے قرآن مجید سنا تو نہ صرف وہ ایمان لے آئے بلکہ انہوں نے اپنی قوم کے پاس جا کر انہیں بھی ایمان لانے کی دعوت دی۔ سورہ احقاف آیت نمبر 35 کے اندر اللہ رب العزت فرما رہے ہیں آخرت میں اللہ تعالیٰ کے عذاب کی شدت دیکھ کر لوگوں کو ایسا محسوس ہوگا کہ وہ دنیا میں ایک گھڑی سے زیادہ نہیں رہیں گے۔ اس کے بعد حدیث نبوی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ ایک آدمی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا میرے حسن سلوک کے سب سے زیادہ مستحق کون ہے؟ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہاری ماں۔ انہوں نے پوچھا پھر کون؟ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہاری ماں۔ انہوں نے پوچھا پھر کون؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہاری ماں۔ جب چوتھی دفعہ انہوں نے پھر پوچھا پھر کون؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہارا باپ۔ اس حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ماں کا درجہ باپ سے بھی بلند ہے، جیسے والدین کا درجہ رشتہ داروں سے بلند ہے، تو اس حدیث میں ہمیں والدین میں بھی سب سے پہلا درجہ ماں کا رکھا
اور اس کے بعد اللہ رب العزت نے باپ کا درجہ رکھا ہے کہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہم نے قدر دونوں کی کرنی ہے، خدمت دونوں کی کرنی ہے، لیکن سب سے پہلے نمبر پر درجہ ماں کا آتا ہے، اس کے بعد درجہ جو ہے وہ باپ کا آتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میرے لانگ کویسچن کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کو صحیح معنوں میں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم۔